واقعہ نقل کرتا ہوں. ایک شخص تھا جو مسلمان تھا, ایک بار جو ہے رومیوں نے اسے گرفتار کر لیا. جب رومیوں نے اسے گرفتار کیا, وہ جو ہے جیل میں تھا, اس کی ماں اس کے لیے لگاتار دعائیں کر رہی تھی, اللہ اس کو رہائی دے, اس کو نجات دے, اس کو دشمنوں نے پکڑ لیا. وہ کہتا ہے کہ اچانک جو ہے فوج کھڑی تھی, لوگ کھڑے تھے, میں بندھا ہوا تھا, میری بیڑیاں ٹوٹ گئی. فوجی پریشان ہوئے, کہا کس نے تیری بیڑیاں توڑی؟ اس نے کہا میں کیسے توڑ سکتا ہوں, یہ تو جو ہے ایک ہاتھی سے بھی بیڑیاں نہیں ٹوٹنے والی ہے, میں کیسے توڑوں گا. دوسری بیڑیاں ڈالی گئی, ان کے والدین دعا, وہ بھی ٹوٹ گئی. فوج پریشان ہوگی, کہا یہ کیا ماجرا ہے کہ اس کی بیڑیاں ٹوٹ جاتی ہیں. اپنے علماؤں کو بلایا, جب ان کے علماء آئے جو عیسائی علماء تھے, کہا یہ ماجرا کیا ہے, دیکھا بیڑیاں ٹوٹ جاتی جب بھی ڈالی جاتی ہے, تو کہا کیا تیری ماں زندہ ہے؟ وہ بھی اہل علم تھے, اہل کتاب کا علم رکھتے تھے. کہا ہاں میری ماں زندہ ہے. تو کہا بس اس کی ماں کی دعا کا نتیجہ ہے, اب اس کو گرفتار کر کے کوئی فائدہ نہیں, اسے رہا کر دینا زیادہ بہتر ہے. اور اس کو ان لوگوں نے رہا کر دیا. ماں کی دعا اتنا اثر رکھتی ہے, یاد رکھی, والدین کی دعا کا یہ اثر ہے. یہ تو واقعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ہی, میں نے جامع ترمذی کا آپ کے سامنے رکھا. اسی طرح جو ہے